नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम सामीन व नाज़रीन, मैं हूँ लुकमान। आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की अफ़ज़लियत पर दलाइल देने का सिलसिला ये जारी व सारी है। मैं अपनी वीडियोज़ में बहुत कम दलाइल बयान करता हूँ। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह इस मसले पर 400 से ज़ायद मुहद्दिसीन के दलाइल मौजूद हैं। हम इसके ऊपर मज़ीद काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह वो जैसे ही हम उन तमाम दलाइल का इहाता कर लेते हैं जिन तक हमारी रसाई है या जिन तक मैं मुत्तले हो सकता हूँ, तो जैसे उन तमाम दलाइल का हम इहाता करते हैं तो इंशाल्लाह वो किताबी सूरत में आपके सामने ये चीज़ आ जाएगी। अपनी पिछली 5 वीडियोज़ में हमने पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी और 5वीं सदी हिजरी के दलाइल आपके सामने रखे। ये अगर मैं अपनी वीडियो में 15 मुहद्दिसीन के दलाइल देता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं जमा ही 15 कर पाया हूँ। मेरे पास 50 के करीब मुहद्दिसीन के दलाइल मौजूद होते हैं, लेकिन चूँकि लोगों का रुझान वीडियोज़ की तरफ ये बहुत कम होता है और वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाए तो वो लोग फिर उसको सुन नहीं पाते, तो इसलिए वीडियो को मुख्तसर रखने के लिए हम इन दलाइल को किसी हद तक ज़िक्र कर पाते हैं और इसका अक्सर हिस्सा हम अपनी वीडियो में बयान नहीं कर पाते। आज हम 6ठी सदी हिजरी के कुछ दलाइल आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले अल्लामा अबू शकूर सालिमी रहमतुल्लाहि ताला अल मुतवफ़ा 500 हिजरी। इनका अकीदा क्या है? वबादु कलामिहिम बिदातुन वला यकूनु कुफ्रन व हुवा क़ौलुहुम बि अन्ना अलिय्यन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। कहते हैं कि काना अफ़ज़ल मिन अबी बकर व उमर व उस्मान। ये फरमाते हैं कि बाज़ लोग ऐसे हैं कि उन का जो कलाम है ये बिदअत पर मुश्तमिल है, लेकिन ये कलाम कुफ़र नहीं है, ये बिदअत है, ये कुफ़र नहीं है। कहते हैं वो ये कौल है कि जो लोग ये कहते हैं कि हज़रत सय्यदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये पहले 3 खुलफ़ा से अफजल थे, कहते हैं कि उन लोगों का ये कौल ये बिदअत पर मुश्तमिल है। और इसी तरह आगे चल के फरमाते हैं कि ज़ियादिया फ़िरके के हवाले से कहते हैं कि राफ़िज़ियों के जितने भी फ़िरके हैं ना, ये सारे के सारे हज़रत सय्यदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मोहब्बत में गुलूफ़ करते हैं, लेकिन कहते हैं सबसे कम जो गुलूफ़ करने वाला इन राफ़िज़ियों का, शियों का जो फ़िरका है, कहते हैं वो ज़ियादिया फ़िरका है। कहते हैं वो ज़रा इनके मुकाबले में, बाकी टोलों के मुकाबले में ज़रा शिद्दत के अंदर कम गुलूफ़ करते हैं और शिद्दत के अंदर थोड़ा सा ना, जो पंजाबी में कहते हैं कि हाथ तोला रखना, वो काम करते हैं। कहते हैं कि सब राफ़िज़ियों में जो सबसे कम तर गुलूफ़ और शिद्दत में जो फ़िरका है वो ज़ैदिया है। और वो कहते हैं कि जो ज़ैदिया फ़िरका है ये नबी अलैहिस्सलाम के किसी भी सहाबी रसूल की तकफ़ीर नहीं करते, वरना शियों में ऐसा गिरोह मौजूद है जो सिवाय चंद सहाबा कराम के बाकी सारे सहाबा कराम को माज़अल्लाह मुर्तद मानता है। हमारे पास दलाइल मौजूद हैं लेकिन मैं उनको ज़िक्र नहीं करना चाहता। कहते हैं कि ये जो ज़ैदिया फ़िरका है ये नबी अलैहिस्सलाम के किसी भी सहाबी रसूल की तकफ़ीर नहीं करता, किसी भी सहाबी को काफिर नहीं करार देता। वयक़ूलून अन्ना अबा बकर व उमर काना इमामई हक़्क़िन। कहते हैं कि ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सय्यदना फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बरहक इमाम मानते हैं, खलीफा बरहक मानते हैं। कहते हैं लेकिन एक काम ये करते हैं, वो ये करते हैं कि हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नबी अलैहिस्सलाम के तमाम असहाब पर जो है ना फजीलत देते हैं। ये इस मामले के अंदर ये गुलूफ़ करते हैं। तमहीद अबू शकूर सालमी सफ़र नंबर 393 से ये मैंने आपके सामने रखा है। उनके बाद नाम आता है इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह का। आप फरमाते हैं क़वाइदुल अक़ाइद के अंदर मौजूद है। वैसे इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इहयाउल उलूम के अंदर भी इस चीज़ को बयान किया, इसी अक़ीदे को बयान किया कि ये जो अफजलियत की तरतीब है ये सबसे पहले अबू बकर सिद्दीक़ है, उसके बाद फ़ारूक़ आज़म, उसके बाद उस्मान गनी, उसके बाद हज़रत सय्यदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। बहरहाल क़वाइदुल अक़ाइद में है कि अक़ीदा ये होना चाहिए कि सहाबा कराम की जो फजीलत है, सहाबा कराम की अफजलियत जो है ना वो उनकी तरतीब पर है। जिस तरतीब से खुलफा हुए वही तरतीब है। ऐसा नहीं है कि खलीफा होने के बाद उनको फजीलत मिली, नहीं, जो ज़्यादा फजीलत वाला था, जो अफजलियत में पहले नंबर पर था, वो खलीफा भी पहले ही हुआ, जो दूसरे नंबर पर था वो दूसरे नंबर पर। कहते हैं कि अफ़ज़ल अन्नास बाद नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अबू बकर सुम्मा उमर सुम्मा उस्मान सुम्मा अली। मैंने इबारत बिल्कुल भी गलत नहीं पढ़ी, जो इसको देखेंगे उनको समझ में आ जाएगी कि मैंने अफ़ज़ल क्यों पढ़े। बहरहाल कहते हैं कि
نبی علیہ السلام کے بعد تمام لوگوں میں سب سے زیادہ بہتر ابو بکر ہے پہلے نمبر پر، اس کے بعد سیدنا عمر فاروق ہے، اس کے بعد سیدنا عثمان غنی ہے، اور اس کے بعد سیدنا علی المرتضیٰ ہے رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین۔ اس کے بعد امام بغوی رحمۃ اللہ تعالیٰ شرح السنہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 182 پر فرماتے ہیں، یہی چیز انہوں نے بیان کی ہے کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے بعد عمر فاروق، ان کے بعد عثمان غنی، اور ان کے بعد علی المرتضیٰ۔ پھر فرماتے ہیں کہ یہ جو 4 خلفاء ہیں یہ نبی علیہ السلام کے بقیہ تمام صحابہ کرام سے افضل اور اعلیٰ ہے۔ ان کے بعد نام آتا ہے امام قاضی ابو یعلا فراء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، المتوفی 526 ہجری۔ یہ فرماتے، یہ حنبلی فقیہ تھے، ویسے فقہ حنبلی سے تعلق رکھتے تھے۔ کتاب الاعتقاد صفحہ نمبر 42 پر ہے، کہتے ہیں ثم الایمان بان خیر الخلق بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں کہ پھر یہ ایمان بھی ہونا چاہیے کہ نبی علیہ السلام کے بعد تمام مخلوق میں سے جو سب سے بہترین ہے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انبیاء اور مرسلین کے بعد سب سے زیادہ عظمت والے ہیں، پھر اسی ترتیب خلافت پر عظمت کا معیار ہے۔ پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سیدنا فاروق اعظم ہیں، پھر حضرت سیدنا عثمان ہیں، پھر حضرت سیدنا علی المرتضیٰ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اوپر عبارت یہ بعد اعلیٰ ہذا ترتیب ابو حفص عمر بن الخطاب، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرنے کے بعد دوسری طرف یہ آ رہے کہ ثم ذو النورین عثمان بن عفان ثم علی ہذا النعت، بہرحال یہ چیز انہوں نے بیان کی۔ ان کے بعد ہے امام اسماعیل بن محمد اصبہانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، المتوفی 535 ہجری۔ اب یہ کیا فرماتے ہیں؟ الحجہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 222 فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے بعد لوگوں میں افضل اور بہترین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، پھر سیدنا عمر فاروق ہیں، پھر حضرت سیدنا عثمان ہیں، پھر حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ عبارت یہ افضل الناس وخیرہم بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق ثم عمر ثم عثمان ثم علی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین۔ اس کے بعد امام نصفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہے، شرح عقائد نصفیہ، اس کے اندر یہ فرماتے ہیں، یہی ترتیب انہوں نے بیان کیا کہ سب سے پہلے ابو بکر صدیق ہیں، ان کے بعد عمر فاروق ہیں، ان کے بعد عثمان غنی ہیں، اور ان کے بعد حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہیں۔ ان کے بعد نام آتا ہے امام طاہر بن احمد بخاری سرخسی رحمۃ اللہ تعالی المتوفی 542 ہجری۔ خلاصۃ الفتاوی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 149 149 فرماتے ہیں پھر روافض من فضل علی علی غیرہ فہو مبتدع، کہتے ہیں کہ جو بندہ بے رافضی یہ قول کرے کہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے غیر پر فضیلت دے، یعنی دیگر صحابہ کرام پر فضیلت دے، دیگر صحابہ کرام میں تمام صحابہ کرام آ جائیں گے، اور بطور خاص شیخین کریمین یہاں پر موجود ہے، کہتے ہیں کہ جو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے غیر پر فضیلت دے وہ بندہ بدعتی ہے۔ رافضیوں کی بات ہو رہی تھی تو بہرحال کہا کہ رافضیوں میں سے جو بندہ یہ کہے گا تو وہ بندہ بدعتی ہے، کیونکہ یہ جمہور اہل سنت کا موقف جو ہے یہ اس موقف سے ہٹ کر یہ موقف ہے۔ ان کے بعد نام آتا ہے شیخ الاسلام عدی بن مسافر الحکاری رحمۃ اللہ تعالی المتوفی 555 ہجری۔ اب ان کے حوالے سے اعتقاد اہل سنت والجماعہ صفحہ نمبر 36 پر ہے، وَأَنَّ خَيْرَ هَذِهِ الْأُمَّةِ بَعْدَ نَبِيِّهَا عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ ابو بکر الصدیق ثم عمر ثم عثمان ثم علی رضی اللہ تعالی عنہم۔ ان کے بعد نام آتا ہے شیخ ضیاء الدین سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ المتوفی 563 ہجری۔ یہ آداب المریدین صفحہ نمبر 14 ہے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو سب سے بزرگ ترین شخصیت ہے وہ ابو بکر ہیں، پھر ترتیب وہی ذکر کی، ابو بکر، اس کے بعد نام ذکر کیا عمر، ان کے بعد نام کیا عثمان، اور ان کے بعد ذکر کیا حضرت علی المرتضیٰ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ ان کے بعد ہے امام عبد الکریم بن محمد سمعانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ المتوفی 562 ہجری۔ فرماتے ہیں قال اہل السنہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل الصحابہ فی جمیع الاشیاء، کہتے ہیں کہ اہل سنت یہ فرماتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تمام معاملات میں نبی علیہ السلام کے تمام صحابہ اکرام پر افضلیت رکھتے ہیں۔ ان کے بعد نام آتا ہے امام ابن عساکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ تبیین کذب المفتری، صفحہ نمبر ہے 306۔ یہاں پر انہوں نے اسی عقیدے کو بیان کیا کہ یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ سب سے پہلے ابو بکر صدیق ہے، اور یہ انہوں نے کہا کہ صحابہ کرام کی فضیلت افضلیت
کے اندر اور ان کی ترتیب کے اندر یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ نبی علیہ السلام کے بعد تمام لوگوں میں افضل ترین شخصیت، یعنی افضلیت کا پہلا نمبر، افضل ترین شخصیت وہ ابو بکر صدیق ہے، ان کے بعد عمر فاروق ہے، پھر عثمان غنی ہے، پھر حضرت علی المرتضیٰ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ہے۔ اور ان کے بعد نام آتا ہے علامہ سید احمد بن علی رفاعی حسینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، المتوفی 578 ہجری، البرہان صفحہ نمبر 23، کہتے ہیں افضل الصحابتی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ثم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ثم سیدنا عثمان ذو النورین، ثم علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ ورضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ترتیب وہی ہے جو بیان کر دی گئی بار بار۔ اور ان کے بعد آخری حوالہ ہے امام ابو القاسم اسفرائینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ سعادت الدارین میں امام نبہانی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، جلد نمبر 2 ہے، صفحہ نمبر 442 ہے، فرماتے ہیں کہ صحابہ کی فضیلت اور ترتیب کا یہ انسان کو عقیدہ رکھنا چاہیے، اور یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ نبی علیہ السلام کے بعد سب سے افضل وہ ابو بکر صدیق ہے، پھر عمر فاروق ہے، پھر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، پھر حضرت سیدنا علی المرتضیٰ ہیں رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، اور تمام صحابہ کرام سے رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سے حسن ظن رکھے، اور ان صحابہ کرام کی اس طرح مدح و ثنا کرے جس طرح اللہ تعالیٰ اور نبی علیہ السلام نے کی ہے، اور ان تمام باتوں پر سنت اور آثار گواہ ہیں، جو کہ ان پر قطعی عقیدہ رکھے، قطعی عقیدہ رکھے، یعنی عقیدہ یہی پکا یہی ہونا چاہیے، ترتیب وہی ہے، پہلے ابو بکر، پھر عمر، پھر عثمان، پھر علی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین۔ کہتے ہیں جو کہ ان پر قطعی عقیدہ رکھے وہ بندہ اہل حق اور اہل سنت میں سے ہے۔ جہاں تک ہم نے آپ کے سامنے 6 صدی ہجری کے محدثین کے چند دلائل ہم نے سامنے رکھے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں 7ویں صدی ہجری کے محدثین اور اکابرین کے دلائل کو لے کر۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔